السلام علیکم، ویلکم ٹو دانیہ الیکٹرانکس ورک شاپ یوٹیوب چینل۔ اس ویڈیو میں ہم یہ اب آپ کو بتانے لگے ہیں کہ آپ نے فائل کے اندر نیم چینج کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہ فائل امپورٹ کرنی ہے۔ میرے پاس یہ فائل عبید کے نام سے سیو تھی، تو یہ دیکھ لیں، یہ بائٹ ایس کی پہ آپ نے سب سے پہلے پروگرام میموری کو کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ یہ جس لائن میں ایرو آ رہا ہے یہاں پہ 7B تلاش کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے 7B آئے گا اس کے بعد آپ کو سامنے نام نظر آ جائے گا جو فائل کے اوپر نام لکھا ہوگا، مطلب جو ڈسپلے میں سکرین کے اوپر آ رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھتے چلیں کہ 7B، یہاں پہ آپ نے 7B تلاش کرنا ہے۔ جب بھی 7B یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا اسی کے سامنے آپ کو لکھا ہوا نام بھی آ جائے گا جو انورٹر کی فائل کے اوپر مطلب ڈسپلے ٹائم شو ہو رہا ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، فرسٹ والا جو بلاک ہے اس کے اندر MPT ہے، دوسرا جو بلاک ہے اس کے اندر عبید آئے گا، UB دوسرا بلاک ہے، ادھر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سیکنڈ بلاک ہے، ٹھیک ہے؟ 4255 مطلب یہ بنتا ہے UB۔ اب ہم اس کو دیکھیں گے تو اسی کے مطابق ہم نے پھر نام بھی چینج کرنا ہے۔ اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم 4255 پہ UB بنے گا؟ تو یہ ہمارا ایک ٹیبل ہے، اس ٹیبل کے مطابق ہم نے اس کی ساری سیٹنگ کرنی ہوتی ہے۔ یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں اس ٹیبل کا نام لکھ کے، یہ ٹیبل کے اوپر ABCD مکمل لکھی ہوئی ہے، اس کے ساتھ اس کے ہندسے بھی لکھے ہوئے ہیں کہ آپ نے کون سے ہندسے لکھنے ہیں، ڈیجٹ لکھنے ہیں تو آپ کا یہ نام آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ مکمل ٹیبل ABCD کا۔ تو یہ جی بھی میں آپ کو اوپن کر کے دکھاتا ہوں، یہ جی ٹیبل ہے، ٹھیک ہے؟ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں سٹارٹنگ 41 سے ہو رہا ہے، 41 کا مطلب A ہے، 42 کا مطلب B ہے، اسی طرح ترتیب آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ YZ تک جا رہی ہے بات، ٹھیک ہے؟ اب ABCD آپ دیکھ سکتے ہیں اسی کے مطابق جیسے یہ چل رہی ہے یہی ترتیب چلے گی، اسی کے مطابق یہ سارا آپ نے نام دیکھ کے پہلے لکھ لینا ہے، اس کے ڈیجٹس بنا لینے اپنے نام کے، اس کے بعد آپ نے وہاں پہ ریپلیس کرنے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی؟ تو اس کے بعد یہاں سے آپ نے اپنے نام کے مطابق لیٹرز لینے ہیں، ہیگز لے کے اسی کے مطابق ایک بار آپ ایک جگہ پہ نوٹ کر لیجئے، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پہ دیکھیں عبید دیکھا ہوا تو ہم یہاں پہ دانیال لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو دانیال کا D اور A ڈالنا ہے ہم نے، تو A بنتا ہے 41 اور D بنتا ہے 44۔ اور آپ کو یہ بتاتے ہیں چلیں، اب آپ نے لکھنا ہے اگر دانیال مطلب D اور A، تو D اور A کو الٹا لکھنا ہے، تو D کا جو 44 اور 41 بن رہا ہے آپ نے لکھنا ہے 41 اور 44، ٹھیک ہو گیا؟ 41 44 لکھیں گے، یہ آ جائے گا ہمارا یہاں پہ DA۔ یہ جب بھی دیکھیں لکھ رہا ہوں، ابھی آپ دیکھیے یہ DA آ گیا، ٹھیک ہو گیا؟ اب یہاں پہ ہم نے NI، اب یہ دو لیٹرز لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ NI کے سپیلنگز یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں، ان کا جو ہیکس بنتا ہے وہ 4E بنتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ اور 49 بنتا ہے، 4E 49۔ تو یہاں پہ دیکھیں ہم یہاں پہ یہ تھرڈ والا بلاک، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ یہ لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں اس کو بھی اسی طرح جیسے ہم نے اس کو الٹا کر کے لکھا تھا اسی طرح لکھنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں، یہ دیکھیں NI آ گیا۔ جب ہم اس کو دوبارہ مطلب الٹا کر کے لکھیں گے وہ آ جائے گا صحیح۔ اب اس کے بعد ہم Y A کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ یہ لاسٹ والا بلاک ہے، لاسٹ والا بلاک، اس کو ہم Y لکھتے ہیں، اور یہ دیکھیں دانیال، یہ دیکھیں اس طرح ہو گیا نا۔ اب اس کو الٹا لکھیں گے یہ صحیح ہو جائے گا، یہ ایسا، ٹھیک ہو گیا؟ 41 اور 59، یہ دانیال۔ اب اس کا رہ گیا L، جہاں پہ ہم نے اسپیس دینا ہوگا اور 00 ڈالیں گے، ٹھیک ہے؟ اسپیس ہمارا 00 جو ہے اسپیس بن جائے گا، تو ہم نے صرف یہاں پہ L لکھنا ہے۔ تو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں، L کا ہمیں 4C، تو L کا جو 4C ہے وہ ہم اس کے اوپر لکھنے کے بعد ڈائریکٹ اس کے اوپر آگے پیچھے جو ہے صفر لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ جی ہم لکھیں گے ابھی 4C اور یہ 00، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں آگے پیچھے اسپیس ہو گیا، دانیال آ گیا، دانیال آ گیا، اسی آ گیا، ٹھیک ہے؟ اسی حساب سے آپ نے دیکھنا ہے اس کی جو سیٹنگ ہے مکمل، وہ اس طرح آپ نے کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے تو مزید کوئی اگر سوال ہو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ جی دانیال الیکٹرانکس ورک شاپ یوٹیوب چینل ہے ہمارا، اس کو آپ مکمل ایک بار دیکھ لیں، انشاءاللہ بہت ہی کام کی اس میں ویڈیوز بھی ہیں، اور جو جو آپ کو اس میں چاہیے وہ انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے گی۔ کسی کی چیز کے متعلق اگر ویڈیو کی آپ کو ضرورت ہو، ڈیٹیل کی ضرورت ہو، بتائیں، انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو ہم بنائیں گے۔ یہ جی ہمارا چینل جو ہے تقریباً کوئی یہاں آپ سے 2.5 سال پرانا ہے، اس کے اوپر الحمدللہ ہم نے کافی کوشش کی ہے، محنت کی ہے، ابھی تک ہم نے اس سے ارننگ کوئی نہیں کی، لیکن آپ دوستوں کے لیے ہیلپ فل چیزیں لاتے ہیں،
आपके तामुन हमें इसमें चाहिए, आप हमारा हमें सपोर्ट करें, हमें इंशाल्लाह खुशी होगी। सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को आप प्रेस कर दें ताकि जैसे ही मेरी नई वीडियो आए तो वो आपके पास लाजमी आए। ये हमारा यूट्यूब चैनल है, ठीक है। तकरीबन कोई मेरे ख्याल से इस पर मैंने गिनती नहीं की, कोई 50 से तो अब भी होंगी वीडियोज़। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इसके ऊपर ताकि आप दोस्तों के लिए डेटा इकट्ठा हो सके, आपको सारी चीज़ें एक ही चैनल पे मिलें, एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलें। मुखलिस हो गए आपके साथ हम चल रहे हैं, तो आप भी कोशिश करें कि ताउन किया करें, कमेंट्स लाइक्स लाजमी किया करें ताकि हम आपको लाजमी आपके मुताबिक जो भी चीज़ें हैं आपको देते रहें। तो दुआ में याद रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तो इंशाल्लाह अल्लाह हाफिज़।